السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، فالج کے بارے میں، یہ جن کو بیچاروں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، یہ وہی لوگ جانتے ہیں یا جن کو ان کی خدمت کے لیے اللہ پاک نے لگایا ہوا ہے، وہی جانتے ہیں کہ ان کو سنبھالنا کتنا مشکل ہے۔ فالج زبان کا ہو یا جسم میں کسی اعضاء کا ہو، دائیں سے کا ہو یا بائیں کا، سردی سے ہو یا کسی اور وجہ سے، کسی صدمے کی وجہ سے ہو، تو ہومیوپیتھک میں بہت اچھی دوائی ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ زیادہ ایلوپیتھک کی طرف دوڑتے ہیں اور ان سے علاج کرواتے ہیں۔ تو ہومیوپیتھک میں دو دوائیاں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، بہت اچھی دوائیاں ہیں، اگر ان سے اپنا علاج کیا جائے یا کسی کو یہ دوائیاں دے کر اس کا علاج کیا جائے تو انشاءاللہ کافی حد تک فائدہ ہوگا۔ دو دوائیاں، ایک تو پہلی دوائی جو آ رہی ہے اس کا نام ہے کاسٹیکم۔ کاسٹیکم 1 ایم لینی ہے، 1 ایم کا مطلب 1000 طاقت، اور یہ 1 ایم آپ نے 10 دن سے پہلے نہیں دینی، 10 دن میں ایک خوراک دینی ہے، صرف ایک قطرہ، 10 دن میں ایک قطرہ صرف دینا ہے، پھر 10 دن کے بعد دینا، ایسے یہ اس طرح چلانی ہے۔ اور دوسری دوائی جو ہے اس کا نام ہے ریسٹاکس۔ ریسٹاک 30 طاقت لینی ہے آپ نے، اور دن میں 3 مرتبہ 2 قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے پہلے آپ نے لینی ہے ریسٹاکس۔ اور یہ کوشش کریں دونوں دوائیاں جرمن کی لے لیں، جرمن کی دونوں دوائیاں لے لیں، اور کولڈ ڈرنکس وغیرہ پینے سے پرہیز کریں، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، دوائی کا اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ ان چیزوں سے بچیں، انشاءاللہ آپ دوائی استعمال کریں اور یہ شیشی ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ کو کافی فاقہ ہو جائے گا۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، یہی ہمارا آپ سے جو ہے وہ مطالبہ ہے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔